بسم الله الرحمن الرحيم لقد حمد يا الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم محتشم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سوال: عشاء کا وقت کب سے کب تک رہتا ہے؟ جواب: عشاء کا وقت اتر دکھن پھیلی ہوئی سفیدی کے غائب ہونے سے شروع ہوتا ہے اور صبح اجالا ہونے سے پہلے تک رہتا ہے، لیکن تہائی رات کو تاخیر مستحب اور آدھی رات تک مباح اور آدھی رات کے بعد مکروہ. محترم سامعین، سنی علماء کونسل ضلع اتر دیناجپور ویسٹ بنگال انڈیا کی طرف سے جو اوقات صلاح شائع ہوا ہے، آج 17 اگست 2020، عشاء کا ابتدائی وقت ہے 7:36 اور آخری وقت ہے 3:52۔ سب سے زیادہ وقت تمام نمازوں میں عشاء کا وقت ہے، جو لمبا وقت ہے. محترم سامعین، تو کل عشاء کا وقت ہے، اس میں ہم عشاء کی نماز ادا کرنے کے ساتھ ساتھ ہر نماز کو ادا کر سکتے ہیں.